خوف تھا, اس خوف کی بنا پر میں نے ایسا کیا تھا, اللہ رب العزت اسے معاف کر دے گا. تو بندے کو اس طرح کے واقعات, اس طرح کی چیزیں اس کے ذہن میں ہوتی ہیں, غلطیاں کر لیتا ہے, اس کو کوئی احساس نہیں ہوتا ہے. اس لیے کئی سارے لوگ اس دنیا کے اندر پلاننگ کر کے گناہ کرتے ہیں, مکمل ان کے ذہن میں پلان ہوتا ہے کہ ٹھیک ہے اللہ غفور رحیم معاف تو کرنے والا ہے, خوب غلطیاں کرتے ہیں, خوب خطائیں کرتے ہیں. پلاننگ کر کے گناہ کرنے والوں کے بارے میں اللہ نے کہا ہے ایسے لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نہیں بخشتا ہے, بلکہ بخشش ان لوگوں کی ہوتی ہے جو گناہ کرنے کے بعد اللہ سے توبہ کرتے ہیں, اور ایسی توبہ کرتے ہیں سچے دل کے ساتھ کہ دوبارہ اس غلطی کی طرف جاتے نہیں, دوبارہ اس غلطی کی طرف رجوع نہیں کرتے ہیں, دوبارہ اس غلطی کی طرف دھیان بھی ان کا نہیں.